हारून रशीद साहब, आज एक अहम ऐलान किया इमरान खान साहब ने और वो कह रहे हैं कि जेल भरो तहरीक का आगाज़ किया जाएगा। आप समझते हैं कि वाकई इस वक्त का तकाजा है कि कोई इस तरह की मूवमेंट स्टार्ट की जाए, क्योंकि उनके बकौल पीटीआई के जो लोग हैं उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो आप समझते हैं कि ये इसके लिए खान साहब खुद गिरफ्तारी देकर इसका आगाज़ वाकई कर सकते हैं या ये सिर्फ कोई धमकी है? पहली बात यह है कि खान साहब का कहना नहीं है बाकी इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, इसमें शुबह क्या है। ठीक। दूसरी बात यह है कि दबाव तो उन्हें बहरहाल डालना चाहिए। अगर दबाव नहीं डालेंगे तूफान को तूफान ही रोक सकता है, जो दबाव का जवाबी दबाव ही रोक सकता है ना। तो उनके लोगों की जिस तरह तजलील की जा रही है, मुकदमे बनाए जा रहे हैं, शहबाज गिल के साथ जो हुआ, आदम स्वाति का आज तक पता ही नहीं चल सका कसूर क्या। वो एक ट्वीट क्या, उस तरह की इससे 10 गुना ज्यादा सख्त बातें एतजाज हसन रोज करते हैं। तो अब वो जो अजीबोगरीब मुकदमा बना दिया उन पे, फवाद साहब पे, हाँ जी, ये जो 78-80 वज़रा हैं, ये तो सारे रात को इमाम बरी पे इबादत करते रहते हैं, दरबार इमाम बरी पे, दाता गंज बख्श के मज़ार पे और अब्दुल्ला शगाजी के मज़ार पे और शाहरुख आलम के मज़ार पे। क्या कैसी बचगाना हरकतें कर रहे हैं, किसी को सूझ नहीं रहा। या तो इंतकाम में पागल हो रहे हैं या ये है कि नताइज से बेपरवाह होकर मुहिम जही पे तुले हुए हैं, पल्ले इनके कुछ है नहीं। तो दूसरी बात आपने ये कि क्या वो गिरफ्तारी खुद पेश करके तो आगाज करेंगे, तो बिल्कुल खुद गिरफ्तारी पेश नहीं करनी चाहिए। गिरफ्तारी तो वो आखिरी आदमी होनी चाहिए। और पीटीआई के जितने लीडर हैं, अगर ये तय पा जाता है, उन्हें तारीख तो नहीं दी है ताकि अगर बातचीत हो सकती है हो जाए, तो उन्हें तो मंजर आम पे आने नहीं चाहिए। अपनी मर्जी से जो बर्रे सगीर की तारीख है, जब भी ऐसी तहरीकें चली हैं तो लीडर अपनी मर्जी से गिरफ्तारी देते हैं। अभी से उन्हें ऐसी जगह पे छुप जाना चाहिए और टेलीफोन के समय भी निकाल देनी चाहिए, हाँ जी। अच्छा। दोस्तों के समय इस्तेमाल करनी चाहिए। लेकिन हारून साहब, लोगों का तो ख्याल ये कि अगर वो खुद सिर्फ कॉल दे देंगे कि लोग गिरफ्तारियां दें कारकुन जाके और खुद नहीं फ्रंट से लीड करेंगे, तो फिर बड़ा मुश्किल है कि ये तहरीक कामयाब हो। ये तरीका ही नहीं है। हमने तहरीकें पढ़ी है ना, एजिटेशन की तहरीकें, कोई 100 साल से एजिटेशन की तहरीकें, और ये तरीका थोड़ी है। लोगों का ख्याल का क्या है, जो आदमी टेलीविजन पे जिसकी शक्ल नजर आती है वो अफलातून है, सुकरात है, रस्तू है, जालिनूस है। लोगों के कहने का क्या। तो ये फरमाइएगा हारून रशीद साहब, अब आपको दिखाई क्या दे रहा है आने वाले दिनों में? इलेक्शन अदालत का जो एक अभी तक का नजर आ रहा है रवैया, उससे तो लग रहा है कि वो शायद चाह रहे हैं कि इलेक्शन 90 दिन में हो जाए आइन के मुताबिक। तो आपको लग रहा है कि इसमें कोई पसोपेश अभी भी करेगी? ऐसे लग रहा है कि अदालतें चाहती हैं, ऐसा लगता है, महसूस ये होता है, और आइन का तकाजा भी यही है। और ताज्जुब होगा अगर इसके बरक्स कोई फैसला हो। लेकिन 64 सीटों पे तो 65 पे तो इलेक्शन हो रहा है ना। 16 मार्च एक राजनपुर में, एक 16 मार्च को, एक 19 मार्च को, तो उसमें फैसला हो जाएगा। या तो दबा के धांधली करेंगे, और धांधली करेंगे तो उसका नतीजा जाहिर है, खल्क खुदा मानेंगे नहीं, 20-30% वोट उसके ज्यादा हैं सारी पार्टियों से मिलकर भी। तो या वो कम अज कम जो है वो धांधली भी करें तो 40 सीटें जीत जाएगा, नहीं धांधली करेंगे तो 55 सीटें जीत जाएगा। तो फिर ये क्या करेंगे? इनके पास इमरान खान के मसले का कोई हल नहीं है। ये है कि उसमें खुफिया तरीके से अपने आदमी घुसा दे उसकी पार्टी में, उसके अंदर मुखबर पैदा कर ले, और वो पहले भी करते रहे हैं। तो अनपॉपुलर तो अब उसे नहीं कर सकते। पॉपुलैरिटी और अनपॉपुलैरिटी तो अल्लाह के हाथ में है, बंदों के हाथ में तो है नहीं। वो सोवियत यूनियन में हम देख चुके, अफगानिस्तान में देख चुके, कश्मीर में देख चुके, अफगानिस्तान, हर जगह हमने देखा है जहाँ अवामी तहरीकें उठती हैं वो अपने नताइज पैदा करती हैं। अच्छा हारून रशीद साहब, एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की भी दावत दी गई है खान साहब को। आपके ख्याल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसमें शिरकत करनी चाहिए? इसी तरह शायद कोई बातचीत का दरवाजा खुल जाए हुकूमत के साथ। वो फारसी के मशहूर शायर है हाफिज, बल्कि सबसे बड़े शायर समझे जाते हैं। उनका एक शेर है, पे मशवरत मजलिस आरास्तन नशिस्तन दो गुफ्तन दो बर्खास्तन। मशवरे के लिए एक मजलिस बुलाई, बैठे, बातचीत की, उठ गए। ओ भाई, इमरान खान के बगैर क्या है? आप कोई आज तहरीक पाकिस्तान की तारीख लिखे और उसमें जनाब लियाकत अली खान का जिक्र ही ना हो, हाँ जी, बल्कि कायदे आज़म का जिक्र ना हो। ओ भाई, वो 56% की नुमाइंदगी करता है, उसके बगैर आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस क्या है? और आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की दावत देने के बाद राना सनाउल्लाह के साहब कहते हैं वो पागल है।
اور وہ کہتے ہیں غضبناک ہے، وہ کہتے ہیں ڈار صاحب. تو آپ اور میسج بھیج رہے ہیں کہ اگر آپ آل پارٹیز کانفرنس میں آ جائیں تو فرد جرم 7 فروری کو عائد نہیں ہوگی. یہ ہماری اطلاع ہے، ہمارے ذرا یہ کہہ رہے ہیں. کمال ہے، یہ نہیں عدالتیں آپ کے کنٹرول میں، آپ یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ایک طرف آپ وہ مذمت اس کی کر رہے ہیں، ایک طرف اس کو بلا رہے ہیں. تو وہ اس نے اس کا نسخہ تو اس نے تلاش کر لیا ہے کہ اعظم سواتی کو میں نامینیٹ کر دیتا ہوں اور اس کو کر دیتا ہوں شیخ رشید کو، تو ان سے کر لیں بات پر. صحیح. اچھا یہ بھی فرمائیے گا ہارون رشید صاحب کہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو موجودہ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں ان کے پیچھے حکومت صرف نہیں ہے بلکہ ان کے ہینڈلرز ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ بھی پی ٹی آئی کے خلاف اسی طرح سے ہمیں دکھائی دے رہی ہے جیسے 9 اپریل کے بعد سے ایک ہمیں سلسلہ شروع نظر آیا؟ آپ یہ سمجھتی ہیں کہ مجھے ثابت چھوڑ دینی چاہیے اب؟ آج کل میں جس سے یہ سوال کرتی ہوں آگے سے وہ یہی پہلے 5 آدمیوں میں میرا نام ہے، اب آپ چاہتی ہیں پہلے نمبر پہ میرا نام ہے. شکریہ آپ کا ہارون رشید صاحب، اللہ آپ کو سلامت رکھے اور آپ ساتھ موجود رہیں. بہت شکریہ. تو جناب ہارون رشید صاحب کا تجزیہ آپ نے ناظرین سنا اور اہم خبریں بھی وہ دے گئے ہیں کچھ بیچ میں. عمران صاحب جو ہارون صاحب نے گفتگو کی ہے تھوڑا اس کو میں آگے بڑھاتی ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو گرفتاری نہیں دینی چاہیے لیکن جیل بھرو تحریک جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے بالکل، کیونکہ جس وقت ٹیمپریچر ہے جو کارروائیوں کا آغاز کرنے کے بعد انہوں نے بنا دیا ہے تو اس میں لوگ ان کے جو چارجڈ ہیں کارکنان. دیکھیں ہارون رشید صاحب جو ہے نا ان کا جو تجزیہ ہے وہ میں تو خود ذاتی طور پہ ان کا مداح بھی ہوں، ان سے سیکھتا بھی ہوں، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ میں ان کی اس بات سے متفق نہیں ہوں. دیکھیں ان کا اپنا نقطہ نظر ہے، میرا اپنا نقطہ نظر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب بلا شبہ اس وقت مقبول ترین سیاسی لیڈر ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جو کہہ دیں گے ہو جائے گا. آپ کو یاد ہوگا جب وزیر آباد میں ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، یہاں لائے گئے تو 200-300 سے زیادہ بندہ نہیں تھا شوکت خانم میں. شوکت خانم کے باہر 200-300 آدمی آئے تھے. اسی طرح اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود اس کو لیڈ کرتے ہیں تو آپ اس میں کوئی شک نہیں کہ لوگ ان کے ساتھ نکلیں گے. اور جیسے فیصل چوہدری صاحب کہہ رہے تھے، ہوتا یہ ہے کہ جب لوگ نکلیں گے تو مثلا فواد چودھری صاحب ہیں، اسد عمر صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں یا مراد سعید ہے، جتنے بھی یہ لوگ نکلیں یہ اپنے ساتھ 10-10 لوگ تو لا ہی سکتے ہیں نا. یہ 10-10 لوگ بھی لائیں تو بات کہاں سے کہاں چلی جائے گی، حکومت پہ پریشر بڑھے گا. لیکن اگر یہ کہیں کہ لیڈر بیٹھے رہیں، جو ہارون صاحب کہتے ہیں کہ لیڈر پیچھے ہوں اور صرف عوام دے تو میں معافی چاہتا ہوں، پھر اس طرح سے عوام نہیں ہے. لیکن جو جس طریقے سے لوگوں نے پرووک کر رہے ہیں جو طریقہ کار، ابھی جیسے ہم فواد چودھری صاحب کے بھی کیس کا ذکر کر رہے تھے، میں ذرا اس پہ ضرور آپ دونوں کا کمنٹ لینا چاہوں گی. اب جو تازہ رپورٹ آئی ہے، اب بلکہ تازہ کیا ہے، پرانی رپورٹ ہے 10 دن پہلے کی، تو وہ کہہ رہے جی جب انہیں گرفتار کیا گیا اس وقت وہ نشے کی حالت میں تھے اور جناب اب اس معاملے کے اوپر مزید ان کے اوپر ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. تو یہ آپ کو لگتا ہے دوبارہ چودھری صاحب کو پکڑنے کی ایک کوشش کی جائے گی اس مقدمے کے اوپر؟ نہیں تو اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ چوہدری صاحب کو انہوں نے خوش کرنے کے لیے مقدمہ کی؟ بھئی بات ابھی ان کی تسلی نہیں ہوئی. دیکھیں بات پتہ کیا ہے، بات یہ ہے کہ جب حکومت، جو بھی حکومت ہوتی ہے، جب حکومتوں کا برا وقت آتا ہے تو وہ ایسے فیصلے ہی کرتی ہیں. دیکھیں شیخ رشید صاحب سے آپ سیاسی طور پہ 1001 اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کو ان کی پھول جڑیاں چھوڑنے سے بھی 1001 اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جو آج ان سے سلوک کیا گیا، جس طرح انہیں دھکا دیا گیا، جس طرح سے وہ، اب دیکھیں وہ ایک 70-75 سال کے آدمی ہیں، پرانے اسٹوڈنٹ دور سے وہ سیاست میں ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک کرنا بڑا انتہائی میں کہتا ہوں اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. اسی طرح فواد چودھری صاحب کو آپ 10 پرچے اور کر لیں، میں نے کل بھی پروگرام میں کہا تھا، آج بھی کہتا ہوں کہ اس سے آپ فواد چودھری صاحب کو مزید مقبول کر رہے ہیں. میں ذرا چودھری صاحب کا بھی اس پہ، میں چودھری صاحب آپ سے یہ سوال کروں گی کہ ہمیں تو پتہ چلا تھا گرفتاری سے پہلے انہوں نے کوئی پائے شائے کھائے ہیں، کوئی لسی شسی پی ہے، تو یہ ذرا کون سی پائے اور لسی انہوں نے استعمال کر لی تھی کہ جو اس قسم کی ان کی رپورٹ آ گئی ہے؟ تو کیا یہ اس کی وجہ بنی ہے آپ کے خیال سے؟ حبیب سے پوچھا ہے کہ یہ لسیاں کون سی پیتے رہے ہو تم لوگ جس کا جو ہے اتنا ٹاکسک رزلٹ آ گیا؟ تو انہوں نے کہا جی کہ وہ اس کے اوپر دکان میں فوڈ
جو فوڈ اتھارٹی ہے پنجاب کی اس کو بھیجتے ہیں چیک کریں یہ کیا ہو رہا ہے. لاہور میں جو ہیں وہ لسیاں بھی اس قسم کی آنی شروع ہو گئی. اب اس پہ کیا تبصرہ کریں, اس پہ کیا بات کریں, مطلب اتنے نیچ حرکتوں پہ آ گئے ہیں تو اس پہ تو کوئی تبصرہ بھی نہیں کیا جا سکتا.